السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈرامس چینل میں خوش آمدید۔ ہیبا بخاری سارا خان کے شوہر فلک شبیر کی کزن نکلی اور اس بات نے سب کو ہی حیران کر کے رکھ۔ گزشتہ دن سارا خان اور فلک شبیر کے نکاح کے بعد ان کی مائیوں اور پھر بارات کی تصاویر نے سب کو ہی حیران کر کے رکھ دیا۔ سارا خان نے اچانک سے اناؤنس کر دیا کہ انہوں نے ہاں کر دی ہیں اور پھر فلک شبیر جو کہ ایک سنگر ہیں ان سے اپنی شادی کی تصاویر شیئر کی تو سب ہی حیران رہ گئے اور اسی کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ خوش بھی ہوئے۔ تو دوسری جانب ہیبا بخاری کے متعلق ان خبروں نے سب کو ہی حیران کر دیا اور ساتھ میں خوش بھی کر دیا۔ ہیبا بخاری جیسی نامور اداکارہ سارا خان کی نند ہیں، یہ سب سن کر ہی سب بہت زیادہ حیران ہونے کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ خوش بھی ہوئے۔ سارا خان اپنی شادی میں سب سے نمایاں نظر آئی تو اسی کے ساتھ ساتھ فلک شبیر بھی کسی سے کم نظر نہ آئے، بلکہ وہ بھی سب سے الگ اور سب سے پیارے لگے۔ ان دونوں کو خوش دیکھ کر سب بہت ہی زیادہ خوش ہوئے۔ لیکن ان کی شادی کی ایک تصویر جن میں فلک شبیر اور سارا خان کے ساتھ جو لڑکی بیٹی ہیں وہ بالکل ہیبا بخاری جیسی نظر آ رہی ہیں اور سب نے اسے ہیبا بخاری کہا اور یہ بھی کہا کہ شاید فلک شبیر اور ہیبا بخاری کزن ہیں۔ لیکن دوستوں فی الحال اس تصویر کے متعلق کچھ بھی کہا نہیں جا سکتا۔ ہو سکتا ہے کہ ہیبا بخاری ان کی کزن ہو اور ہیبا بخاری ان کی شادی میں آئی ہو سارا خان کی وجہ سے، یا پھر ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ وہ فلک شبیر کی وجہ سے آئی ہو۔ آپ کیا کہتے ہیں کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا، لائک کر کے ضرور بتائیے گا۔ شکریہ۔